वलीमे के दिन मैंने अपनी बेटी का सुर्ख जोड़ा नहीं देखा, मैंने उसकी आंखों के नीचे पड़ा हुआ नील देखा। और जब मैंने हैरत से इसके शोहर की तरफ देखा तो वो हंसते हुए बोला, कभी कभी बीवी को सबक सिखाना पड़ता है। उसके एक जुमले ने मेरी रूह तक खला कर रख दी। ये मेरी बेटी अमान के वलीमे का दिन था। सिर्फ 2 दिन पहले ही इसका निकाह और रुखसती हुई थी। पूरा घर रोशनियों से जगमगा रहा था। रिश्तेदार मुबारकबाद दे रहे थे, तस्वीरें बन रही थी, दुआएं दी जा रही थी और हर तरफ खुशी का शोर था। मैं भी दूसरी माओं की तरह अपनी बेटी की ख्वाबों की हकीकत बुनदा देखकर खुश हो रही थी। अमान मेरी अकलौती बेटी थी, बहुत नरम दिल, बहुत मासूम और बहुत हसास। बचपन में जब आसमान पर बादल गरजते तो वो भाग कर मेरे पास आ जाती थी। इसे बारिश में भीगना पसंद था, लेकिन किसी को नाराज करना पसंद नहीं था। वो हमेशा दूसरों की खुशी के लिए अपनी ख्वाहिश कुर्बान कर देती थी। इसीलिए शायद शादी के बाद इसके साथ जो कुछ हुआ वो मुझसे छुपाती रही। वलीमे की शाम जब मैं इसके कमरे में गई तो आईने के सामने बैठी तैयार हो रही थी। सुर्ख लिबास, खूबसूरत जेवरात और चेहरे पर लगा हल्का सा मेकअप। देखने वाले कहते थे कि वो बहुत खुश है, लेकिन एक माँ की नज़र वो देख लेती है जो दुनिया नहीं देख सकती। मेरी निगाह इसकी बाएं आंख के नीचे पड़ी। मेकअप की तह के बावजूद एक नीला निशान साफ दिखाई दे रहा था। मेरा दिल जोर से धड़का। मैंने फौरन इसका चेहरा अपनी तरफ मोड़ा और पूछा, अमान जी क्या हुआ है? वो एक लम्हे के लिए घबरा गई, फिर फौरन बोली, नहीं अम्मी कुछ नहीं, दरवाजे से लग गया था। लेकिन मैं मान थी, मैं झूठ की आवाज़ पहचान सकती थी। मैंने इसकी आंखों में देखा, वो नजरें चुराने लगी और इसी लम्हे मुझे एहसास हो गया कि मेरी बेटी मुझसे कुछ छुपा रही है। मैंने मजीद कुछ नहीं कहा, मगर मेरे दिल में एक अजीब सा खौफ पैदा हो चुका था। वलीमा खत्म होने तक मैं मुसलसल अमान को देखती रही। वो सबके सामने मुस्कुरा रही थी, तस्वीरें बनवा रही थी, मेहमानों से मिल रही थी, लेकिन इसकी मुस्कुराहट में मसनूई लग रही थी, जैसे वो किसी दर्द को अपने अंदर दफन करने की कोशिश कर रही हो। उस रात जब तमाम मेहमान जा चुके थे तो मैंने अपने शोहर से कहा, मुझे अमान के बारे में फिक्र हो रही है। मगर उन्होंने हंसकर कहा, नई नई शादी है, घबराहट होगी। मैं खामोश हो गई, लेकिन एक माँ का दिल खामोश नहीं था। मुझे बार बार वो नीला निशान याद आ रहा था और मुझे अंदाजा नहीं था कि यह सिर्फ एक नींद नहीं बल्कि एक ऐसी कहानी का आगाज है जो हमारी पूरी जिंदगी बदल देगी। शादी के चंद हफ्ते बाद अमान का फोन आना कम हो गया। पहले वो रोज बात करती थी, अब कई के दिन गुजर जाती और इसकी आवाज़ सुनाई न देती। जब भी मैं फ़ोन करती वो कहती, मैं ठीक हूँ अम्मी, लेकिन इसके लहजे में वो खुशी नहीं थी जो एक नई नवेली दुल्हन के लहजे में होनी चाहिए। एक दिन अचानक इसका फ़ोन आया, इसकी आवाज़ कांप रही थी और इसने सिर्फ इतना कहा, अम्मी क्या मैं चंद दिन के लिए घर आ सकती हूँ? इस एक जुमले ने मेरे दिल में सैकड़ों सवालात पैदा कर दिए। अगली सुबह मैं दरवाजे की तरफ बार बार देख रही थी। दिल बेचैन था, ऐसा लग रहा था जैसे कोई तूफान आने वाला हो। दोपहर के करीब दरवाजे की घंटी बजी। मैं तकरीबन तोड़ती हुई दरवाजे तक पहुंची। सामने अमान खड़ी थी, मगर ये वो अमान नहीं थी जो चंद हफ्ते पहले दुल्हन बनकर रुखसत हुई थी। इसके चेहरे की रौनक मांग पड़ चुकी थी, आंखों के नीचे स्याह हल्के थे और होंठों पर वो मुस्कुराहट भी नहीं थी जो हमेशा इसकी पहचान हुआ करती थी। जैसे ही वो अंदर आई मैंने इसे गले लगा दिया और इसने मुझे। वो चंद लम्हे खामोश रही, फिर अचानक बच्चों की तरह रोने लगी। मेरा दिल टूट कर रह गया। मैं इसे अपने कमरे में ले गई, पानी पिलाया और नरमी से पूछा, अमान सच बताओ क्या बात है? काफ़ी देर तक वो खामोश बैठी रही, फिर इसने आहिस्ता से अपनी आस्तीन ऊपर की। मेरे हाथ कांप के इसके बाजू पर कई नीले निशानात थे, ऐसे जैसे किसी ने जोर से पकड़ा हो। मेरी आंखों से आंसू आ गए। मैंने लरजती आवाज़ में पूछा, ये सब किसने किया? अमान ने नजरें झुका ली और फिर वो जुमला कहा जिसने मेरी दुनिया हिला कर रख दी, अम्मी हमजा बहुत गुस्सा करता है। मैं चंद लम्हे इसका चेहरा देखती रही, मुझे यकीन नहीं आ रहा था। वही हमजा जिसके बारे में सब कहते थे कि वो पढ़ा लिखा, महज़्ज़ब और समझदार लड़का है। वही हमजा जो रिश्ते के वक्त इतना शाइस्ता लगता था। वही हमजा मेरी बेटी पर हाथ उठा रहा था। अमान ने रोते हुए बताया, पहली रात सब ठीक था लेकिन दूसरे दिन एक मामूली सी बात पर वो नाराज हो गया। मैंने पूछा कैसी बात? वो तल्ख मुस्कुराहट के साथ बोली, सिर्फ इसलिए कि चाय में चीनी कम थी। मैं हैरत से इसे देखती रह गई। अमान बोलती गई और मैं सुनती गई। पहले इसने आवाज़ बुलंद की, फिर चीज़ें फेंकना शुरू कर। मैं डर गई। अम्मी मैंने माफ़ी मांग ली, लेकिन वो नहीं रुका। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे और फिर इसने मुझे थप्पड़ मार दिया। अम्मी ये सुनते ही मेरे अंदर जैसे आग भड़क उठी। एक माँ के लिए इससे ज़्यादा तकलीफ दे और क्या हो सकता है कि इसकी बेटी पर जुल्म हो, कुछ ना कर सकेंगे। मैंने फ़ौरन कहा, तुम वापस नहीं जाओगी, लेकिन अमान ने फ़ौरन सर हिला दिया। नहीं अम्मी, अगर मैं वापस ना गई तो लोग क्या कहेंगे? मैंने गुस्से से कहा, लोगों से ज़्यादा तुम्हारी जान ज़रूरी है, मगर हमारी सोसाइटी में अक्सर लड़कियां यही सोचती हैं। वो जुल्म सह लेती हैं लेकिन अपने घर वालों को टूटने नहीं देती।
امان بھی انہی میں سے ایک تھی۔ اس رات میں سو نہ سکی، بار بار یہی سوچتی رہی کہ میری بیٹی نے کتنے دن یہ سب اکیلے برداشت کیا ہوگا، کتنی راتیں رو رو کر گزاری ہوں اور کتنی بار اس نے فون اٹھا کر مجھے سب کچھ بتانے کا سوچا ہوگا، لیکن پھر خاموش ہو گئی ہوگی۔ مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ اصل حقیقت ابھی سامنے آنی باقی ہے، کیونکہ حمزہ صرف غصے والا انسان نہیں تھا، اس کے اندر ایک ایسا اندھیرا چھپا تھا جس کا اندازہ ہم میں سے کسی کو نہیں تھا، اور جلد ہی امان کو اس اندھیرے کی سب سے خوفناک شکل دیکھنے کو ملنے والی تھی۔ میں نے پوری رات بے چینی میں گزار دی، لیکن صبح ہوتے ہی میں نے فیصلہ کر لیا اب خاموش نہیں رہنا، لیکن ابھی بھی کچھ سوچ ہی رہی تھی کہ اچانک میرا فون بجا۔ اسکرین پر حمزہ کا نمبر دیکھ کر میں ہوش باختہ ہو گئی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تم نے یہ سب کیا؟ فی الحال اس نے کہا کہ میں وہاں آ رہا ہوں، وہاں آ کے بات کرتے ہیں۔ اسے سچا نہیں، گھنٹوں بعد حمزہ ہمارے گھر آ گیا۔ امان اس کے دیکھ کر بہت ڈر گئی تھی۔ اس بار میری بھی آواز میں فیصلہ تھا، خوف نہیں تھا۔ امان کہیں نہیں جائے گی، نہ آج نہ آئندہ۔ حمزہ چند ہوئے خاموش پڑا رہا، اس کے چہرے پر پہلی بار ہلکی سی بے چینی آئی تھی۔ آپ جذبات میں فیصلہ کر رہی ہیں، اس نے دھیمی آواز میں کہا۔ میں نے فوراً جواب دیا، نہیں، میں ماں ہوں اور ایک ماں اپنے بچے کو دوبارہ اس حال میں کبھی نہیں دیکھے لے رہی۔ اتنے میں امان میرے پیچھے چھپ گئی، اس کے ہاتھ میرے بازو سے ایسے گرے ہوئے تھے کہ جیسے وہ کبھی بھی مجھے چھوڑنا نہ چاہ رہی ہو۔ حمزہ نے بس ایک لمبی سانس لی اور پھر کہا، اگر آپ کا یہی فیصلہ ہے تو پھر میری ایک بات سن لیں۔ میرا دل تیزی سے دھڑکا۔ کیا بات ہے؟ وہ چند خاموش رہا، پھر چند قدم پیچھے ہٹا، پھر بولا، میں اسے لینے آیا ہی نہیں تھا، میں اسے بچانے آیا تھا۔ میں ایک لمحے کے لیے ساکت رہ گئی۔ بچانے کس سے؟ حمزہ نے امان کی طرف دیکھا کہ مجھ پر نگاہ رکھے گی، اس نے اس کے اپنے ماضی سے بچانے آیا تھا۔ یہ سن کر امان زور سے خام اٹھی۔ نہیں، وہ چیخی، بس کرو۔ یہ پہلی بات تھا کہ امان نے اس طرح چیخ کر رد عمل دیا تھا۔ میں نے فوراً اسے سینے سے لگا لیا۔ بس بیٹا، اب تم کہیں نہیں جاؤ گی۔ لیکن اب معاملہ اور الجھ چکا تھا۔ حمزہ نے دھیرے سے کہا، آپ نے اسے بچا لیا، لیکن آپ نے اصل حقیقت سے آنکھیں بند کر لی۔ ایک دن یہ سچ خود آپ کے دروازے تک لے آئی گی۔ یہ کہہ کر وہ پیچھے مڑا اور آہستہ آہستہ گلی سے نکل گیا۔ ہم دونوں وہیں کھڑے رہ گئے، خاموشی صرف امان کی سسکیاں تھیں۔ میں اسے گھر لے آئی، دروازہ بند کیا تو پہلی بار امان نے میرا ہاتھ پکڑ کر کہا، امی، میں آپ کو سب بتاؤں گی، لیکن ابھی نہیں، مجھے وقت دیں۔ میں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ ٹھیک ہے بیٹا، جب تم تیار ہوگی تب ہی سچ سنوں گی۔ لیکن میرے دل میں ایک سوال جنم لے چکا تھا، اگر حمزہ جھوٹ نہیں بول رہا تو پھر میری بیٹی کس حقیقت سے بھاگ رہی ہے، اور وہ حقیقت کتنی خطرناک ہو سکتی ہے، یہ تو ابھی آنے والا وقت ہی بتانے والا تھا۔ اس وقت امان اپنے کمرے میں چلی گئی، لیکن دروازہ بند ہونے کے بعد بھی مجھے اس کی سسکیاں سنائی دے رہی تھی۔ میں صوفے پر بیٹھی بار بار وہی بات سوچ رہی تھی، ماضی سے بچانے آیا تھا، آخر امان کا ایسا کون سا ماضی ہو سکتا ہے؟ اچانک دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی، میرا دل ایک بار پھر بیٹھ گیا۔ میں آہستہ سے اٹھی اور دروازہ کھولا۔ سامنے ایک ادھیڑ عمر عورت کھڑی تھی، چہرے پر گھبراہٹ اور ہاتھ میں ایک پرانا لفافہ۔ آپ امان کی امی ہیں؟ اس نے کانپتی آواز میں پوچھا۔ ہاں، میں نے سر ہلا دیا۔ حمزہ کی ماں ہوں میں۔ یہ سنتے ہی میرے ہاتھ سے دروازہ تقریباً چھوٹ گیا۔ میں نے فوراً اسے اندر آنے دیا اور صوفے پر بیٹھتے ہی رونے لگی۔ میں معافی مانگنے آئی تھی، میرے بیٹے نے بہت بڑی غلطی کی ہے، لیکن وہ سب کچھ نہیں ہے جو آپ سمجھ رہی ہیں۔ میرا دل زور سے دھڑکا۔ کیا مطلب؟ اس نے وہ لفافہ میری طرف بڑھایا۔ یہ دیکھیں، یہ شادی سے پہلے کے کچھ کاغذات ہیں اور کچھ تصویریں۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے لفافہ کھولا اور اس کے اندر جو تھا وہ دیکھ کر میری روح تک کانپ گئی۔ تصاویر میں امان تھی، لیکن وہ امان جو میں جانتی تھی وہ نہیں، بلکہ کوئی اور ہی زندگی، کوئی اور ہی کہانی، اور ایک ایسا سچ جس نے میرے پورے یقین کو ہلا کر رکھ دیا۔ میں نے کانپتی آواز میں پوچھا، یہ سب کیا ہے؟ حمزہ کی ماں نے آہستہ سے کہا، آپ کی بیٹی ایک بار پہلے بھی شادی کر چکی ہے، اور وہ شادی بہت ہی خوفناک انجام پر ختم ہوئی تھی۔ یہ سنتے ہی میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی، اور پہلی بار مجھے سمجھ آیا کہ حمزہ کی باتوں میں صرف الزام نہیں تھا، بلکہ ایک ایسا راز چھپا تھا جو کسی کی بھی زندگی تباہ کر سکتا ہے۔ وہ سب کچھ میرے ہاتھ سے گر گیا۔ یہ جھوٹ ہے۔ میری آواز ٹوٹ گئی۔ حمزہ کی ماں نے جلدی سے کہا، میں جھوٹ نہیں بول رہی، یہ حقیقت ہے یہ، اور یہ سب کچھ امان نے آپ سے چھپایا تھا۔ میں سیدھی امان کے کمرے کی طرف دوڑی، دروازہ کھولا۔ امان، یہ سب کیا ہے؟ وہ بستر پر بیٹھی تھی جیسے پہلے یہ سب جانتی ہو۔ اس نے آہستہ سے سر اٹھایا، آنکھوں میں آنسو تھے، مگر اس بار خوف نہیں تھا، صرف تھکن تھی۔ امی، میں آپ کو بتانے والی تھی، میں چیخ پڑی، بتانے والی تھی، تم نے میری زندگی اندھیرے میں رکھی۔ وہ روتے ہوئے کھڑی ہوئی۔ امی، میں نے جھوٹ نہیں بولا، بس میں وہ زخم دوبارہ نہیں دکھا سکتی تھی۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ پھر امان نے کانپتی آواز میں سب کچھ کہنا شروع کر دیا۔ میری پہلی شادی ایک ایسے انسان سے ہوئی تھی جو باہر سے بہت اچھا تھا، لیکن اندر سے وہ مجھے قید کر کے رکھتا تھا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، وہ بولتی رہی، میں وہاں سے کسی طرح بچ نکلی۔ عدالت کھولی، سب کچھ ہوا، لیکن وہ وقت میری زندگی توڑ گیا۔ میرے قدموں سے زمین نکل گئی۔ امی، میں صرف سکون چاہتی تھی، میں دوبارہ وہ سب نہیں جینا چاہتی تھی، اس لیے میں نے خاموشی اختیار کر۔
میں کچھ نہ کہہ سکی، دل میں غصہ بھی تھا، دکھ بھی اور ایک عجیب سا درد بھی۔ میں نے آہستہ سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ مان تم نے غلط کیا، مگر تم میری بیٹی ہو اور میں تمہیں نہیں چھوڑ سکتی۔ دروازے کے باہر کھڑا حمزہ، اس نے پہلی بار نرم آواز میں کہا، میں نے تمہیں بچانے کی کوشش کی تھی، مگر شاید نے غلط طریقے سے سمجھا۔ امان نے آنسو پونچھے، ہم سب نے غلطیاں کی، اور یوں وہ کہانی جو ظلم سے شروع ہوئی تھی آخر میں سمجھ، سچ اور معافی پر ختم ہوئی۔ کیونکہ کبھی کبھی اصل دشمن انسان نہیں ہوتا، بلکہ وہ خاموشی ہوتی ہے جو سچ کو چھپا لیتی